अच्छा इंसान है। जब अल्लाह साथ है तो किससे डरना? भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। सबसे बेहतरीन प्लानर अल्लाह है। जब हक बातिल से टकराती है, बातिल का सर्वनाश हो जाता है। सोलहवीं गलत फहमी जो गैर मुसलमानों को इस्लाम के ताल्लुक से वो ये है कि इस्लाम में ख़वातीन को जलील किया जाता है, उनके हुकूक नहीं दिए जाते। इसीलिए विरासत के मामलात में जब विरासत का बंटवारा होता है तो ख़वातीन को आधा हिस्सा मिलता है मर्द के मुकाबले में। विरासत के ताल्लुक से, मिरास के ताल्लुक से कुरान मजीद में कई आयतें हैं। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 180, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 240, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 7 से 9, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 19, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 33 और कई आयतें हैं। लेकिन जो दो अहम आयतें हैं जिसमें ये सारे हिस्से कर्ज चुकाने के बाद दिए जाने चाहिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 12 में, जो आपके बीवियों आपके लिए छोड़ते हैं आपका हिस्सा है आधा अगर कोई भी बच्चे नहीं हैं, और आपका हिस्सा 1/4 अगर आपके बच्चे हैं। जो आप आपकी बीवियों के लिए छोड़ते हैं आपके बीवियों का हिस्सा है 1/4 अगर कोई बच्चे नहीं है, और 1/8 अगर बच्चे हैं। और इस तरीके से भाई का हिस्सा, बहन का हिस्सा आज कंप्लीट होती। आमतौर पे मैं मानता हूं कि अक्सर खवातीन का हिस्सा मर्द के मुकाबले में आधा है, लेकिन कई बार बराबर भी है और ज्यादा भी है। जैसे वालिदैन का हिस्सा अगर बच्चे है तो दोनों को मिलता है 1/6, और अगर एक औरत का इंतकाल होता है और उसके कोई बच्चे नहीं है तो, और कोई भाई बहन नहीं है, तो मां को मिलता है 1/3 और बाप को मिलता है 1/6। मतलब यहां वालदा को डबल मिल रहा है वालिद के मुकाबले। कुछ वक्त खवातीन को डबल भी मिलता है, लेकिन मैं मानने को तैयार हूं अक्सर खवातीन को मर्द के मुकाबले में मिलता है आधा। मिसाल के तौर पे बहन और भाई का हिस्सा बहन से डबल है। बीवी और शोहर का हिस्सा बीवी से डबल है। इसकी क्या वजह है? जैसे मैंने कहा कि इस्लाम में सारी माशी जिम्मेदारी मर्द के कंधों पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने डाली है। शादी के पहले खवातीन के वालिद और उसके भाई की जिम्मेदारी है, और शादी के बाद उस खवातीन के शोहर, उस खातून के शोहर या उसके बेटे की जिम्मेदारी है उसका खाना पीना, रोटी, कपड़ा, मकान, सारी माशी चीजों के जिम्मेदार है मर्द। अभी अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माशी जिम्मेदारी डाली मर्द के कंधों पे, तो ये जाहिर है कि मर्द का हिस्सा ज्यादा होगा। मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स का इंतकाल होता है और बाकी रिश्तेदारों को हिस्सा मिलने के बाद बच जाता है 1.5 लाख रुपया, और उसके पास एक बेटा है और एक बेटी है, तो शरीयत के हिसाब से बेटे को मिलता है 1 लाख रुपया, बेटी को मिलता है 50,000 रुपया। लेकिन वो बेटे को जब 1 लाख मिलता है, हो सकता है कि 80 से 90 हजार जो उसे मिलता है उसे खर्चा करना पड़ेगा खवातीन पर। वो बेटी को जब मिलता है 50,000, उसे 1 रुपया भी नहीं खर्चा करना चाहिए किसी और पे, ना खुद के माशी हालात पर।
تو آپ کیا چاہیں گے؟ آپ پسند کریں گے کہ آپ کو 1 لاکھ روپیہ ملے اور 90,000 آپ خرچہ کریں، یا پسند کریں گے 50,000 ملے اور 1 بھی روپیہ کسی اور پہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں؟ بٹ نیچرل آپ پسند کریں گے 50,000 ملے اور 1 بھی روپیہ کسی اور پہ نہ خرچہ کریں. تو اسی لیے اسلام میں جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے معاشی ذمہ داری، فائنینشیل برڈن جب مرد کے کندھوں پہ ڈالی، اسی لیے اللہ تعالیٰ اسے وراثت میں ڈبل دیتے ہیں. اگر یکساں دیں گے تو مجھے ایک لیکچر دینے پڑے گا مرد کے حقوق کے بارے میں. 18واں سوال جو غیر مسلمان پوچھتے اسلام کے متعلق، سب سے عام سوال 18واں، وہ یہ ہے اسلام میں ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، ایک آخری رسول ہے، ایک قرآن ہے، تو مسلمان فرقوں میں کیوں بٹ گئے؟ مسلمان فرقوں میں کیوں بٹے؟ اس کا جواب ہے اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 103 میں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. آپ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو، آپس میں فرقے مت بتاؤ. اللہ کی رسی کیا ہے؟ اللہ کی رسی ہے قرآن. اللہ تعالیٰ فرماتے کہ آپ قرآن کو مضبوطی سے پکڑو اور آپس میں مت بٹو. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں، اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو. اگر ہم قرآن اور صحیح حدیث کو مضبوطی سے پکڑے اور آپس میں بٹوارا نہ کرے تو انشاءاللہ ہم صحیح راستے پہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ انعام میں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 159 میں 159 میں، اے رسول ان لوگوں سے کہہ دو جو لوگ آپس میں اپنے مذہب کا بٹوارا کرتے، آپس میں اسلام کے فرقے بناتے ہیں، اے رسول ان سے کہہ دو کہ آپ کو ان سے کچھ لینا دینا نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو صحیح راستہ دکھائیں. اس کا مطلب اسلام میں فرقے بنانا قرآن کے مطابق غلط ہے، حرام ہے. پھر بھی جب ہم پوچھیں گے آپ کون ہیں تو ہم جواب دیں گے ہم یہ ہے، ہم وہ ہے، ہم فلانا ہے، ہاں ڈمکا ہے. ہم مسلمان سے پوچھتے آپ کیا ہے؟ میں یہ ہوں، میں ہی سب سے پکا مسلمان، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، میں فلانا ہوں، میں ڈمکا ہوں. اللہ کے رسول کیا تھے؟ کیا تھے اللہ کے رسول؟ ہم قرآن مجید میں پڑھتے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 52 میں عیسیٰ علیہ السلام مسلم ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 67 میں 63 میں کہ ابراہیم علیہ السلام نہ وہ یہود تھے نہ وہ نصارہ تھے، وہ تھے مسلم. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 64 میں فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، آپ شہادت دو کہ آپ مسلم ہو. اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ فصلت میں سورہ نمبر 41 آیت نمبر 33 میں قَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہو کہ میں مسلم ہوں. قرآن مجید میں کئی جگہ کہا گیا مسلم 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 مسلم. اگر کوئی شخص آپ سے پوچھتا ہے آپ کیا ہے، صحیح جواب ہے مسلم، اول مسلم اور آخر مسلم. افسوس کی بات ہے کہ ہم مسلمانوں نے ہمارے دین کو فرقوں میں بانٹا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59 میں اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، اللہ کی بات مانو، اللہ کی رسول کی بات مانو، اور وہ لوگ جن کے پاس امر کمانڈ، جس کے پاس علم ہے، ان کی بات مانو. لیکن اگر ان میں اختلاف ہے تو پھر سے جاؤ اللہ اور اللہ کے رسول کے پاس. اسی لیے ہم مسلمان، ہمیں عزت کرنا آتا ہے علماء دین کا، اماموں کا، ہم عزت کرتے ہیں. اور اگر آپ صحیح عالم کو سنیں گے، اور سب ائمہ نے کہا ہے کہ اگر آپ کو میری بات ملتی ہے جو قرآن اور حدیث کے خلاف ہے تو میری بات چھوڑو، قرآن حدیث کو پکڑو. اسی لیے ہم مسلمانوں کو قرآن اور حدیث کی بات ماننا چاہیے، علماء دین کا احترام کرنا چاہیے، ائمہ کا احترام کرنا چاہیے. اور سارے ائمہ اور سارے صحیح علماء دین ہمیں قرآن کی طرف لے کے جاتے اور صحیح حدیث کی طرف لے کے جاتے. اسلام میں
فرقے بنانا غلط ہے. کوئی کہیں گا کہ اللہ کے رسول نے کہا, حدیث ہے, صحیح حدیث ہے, سنن ابو داؤد کی مجموع نمبر 3 حدیث نمبر 4579, کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ اسلام میں there will be 73 sects, 73 فرقے ہوں گے. اور ایک حدیث ہے ترمذی کی, اللہ کے رسول نے کہا کہ اسلام میں 73 فرقے ہوں گے اور صرف ایک ہی فرقہ جنت میں جائے گا. صحابہ نے پوچھا یا رسول کون لوگ جائیں گے؟ تو انہوں نے کہا وہ لوگ جو میری بات مانتے ہیں اور اس جنریشن کی, جو قرآن اور حدیث پہ عمل کرتے. تو وہ لوگ جو قرآن اور حدیث کی بات پہ مانتے ہیں وہ لوگ جنت جائیں گے. تو اسلام میں فرقے بنانا غلط ہے. 10 سال پہلے جنوری 2006 میں الحمدللہ پیس ٹی وی نیٹ ورک نے اپنے پہلے فری ٹو ایئر ٹی وی چینل پیس ٹی وی انگلش کا آغاز کیا. آج الحمدللہ یہ دنیا کا سب سے زیادہ دیکھا جانے والا مذہبی ٹی وی چینل ہے, جو 12 سے زیادہ مختلف سیٹلائٹس پر نشر ہوتا ہے, جس کے 1.5 ارب سے زیادہ پوٹینشیل ناظرین ہیں اور 10 کروڑ سے زیادہ ایکچوئل ناظرین ہیں پوری دنیا میں. My mission of life is peace in every home. 6 سے زیادہ سال پہلے جون 2009 میں پیس ٹی وی نیٹ ورک نے اپنا دوسرا ٹی وی چینل پیس ٹی وی اردو کا آغاز کیا, جس کے 8 کروڑ سے زیادہ ایکچوئل ناظرین ہیں. 4.5 سال پہلے اپریل 2011 میں اسی نیٹ ورک نے اپنا تیسرا ٹی وی چینل پیس ٹی وی بانگلہ کا آغاز کیا, جس کے 5 کروڑ سے زیادہ ایکچوئل ناظرین ہیں. پیس ٹی وی نیٹ ورک پہلا اور اکیلا ہائی ڈیفینیشن مذہبی سیٹلائٹ چینل نیٹ ورک ہے پوری دنیا میں. الحمدللہ پیس ٹی وی نیٹ ورک کا چوتھا ٹی وی چینل پیس ٹی وی چائنیز مینڈرن میں شروع ہو چکا ہے. آج دنیا کی سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان مینڈرن ہے, جو 1 ارب 20 کروڑ سے زیادہ لوگ بولتے ہیں. And our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said that inshallah Islam will enter every home. I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to make me and Peace TV instrumental in making Islam enter every home. اب آپ پیس ٹی وی چائنیز ٹیون کر سکتے ہیں. ایشیا سیٹ 7 پوزیشن 105.5 ڈگری ایسٹ, فریکوینسی 3704.5 میگا ہرٹز, سمبل ریٹ 3.555 MSPS, FEC 3/4, پولرائزیشن ورٹیکل. اب آپ ٹیون کر سکتے ہیں پیس ٹی وی چائنیز مینڈرن میں. Marriage or divorce? Islamic ruling. Husband wants to give divorce. Solution or problem? Joint family system. Heaven or hell? Big fat individuals have become the norm. You choose. Beauty, wealth, family status, virtue. Decide what you want. Decide your choice. Be sad or be happy. It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half. کل رات 8 بجے اور دوبارہ صبح 10 بجے UK میں پیس ٹی وی اردو پر. 19واں عام سوال جو غیر مسلمان کرتے اسلام کے متعلق وہ یہ ہے کہ اسلام جب اتنا اچھا مذہب ہے تو ہم دیکھتے مسلمان غلط کام کیوں کرتے؟ ہم دیکھتے مسلمان دہشت گردی کرتے, مسلمان چوری کرتے, کیوں؟ یہ غلط فہمی ہے. اس کی اہم وجہ ہے کہ جس طریقے سے میڈیا اسلام کو پیش کرتی ہے اس طریقے سے غیر مسلمانوں کے ذہن میں مسلمان کے بارے میں پکچر پینٹ ہوتا ہے. جس طریقے سے وہ میڈیا میں دیکھتی ہے اس طریقے سے ان کا ذہن بنتا ہے مسلمان کیسے لوگ ہیں. میرے نزدیک اس غلط فہمی کی ذمہ دار ہے میڈیا, کیونکہ میڈیا کیا کرتی ہے؟ میڈیا
They pick up the black sheep of the Muslim community and they portray as those exemplary Muslim. वो क्या करती है कि जो मुसलमान जो इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे, इस्लाम का कहना नहीं मानते, उस मुसलमान को मीडिया पेश करती है इस तरीके से जैसे वो एक आम मुसलमान है. आप अक्सर देखेंगे मीडिया में जब रिपोर्ट्स आते, जिस तरीके से मीडिया रिपोर्ट करती है, मिसाल के तौर पे आपको पता है कि 1995 में ओक्लाहोमा बॉम्बिंग जब हुआ था, जो सबसे खतरनाक अटैक 9/11 के पहले जो अमेरिका में हुआ था, इससे 150 से ज्यादा लोग की हत्या हुई थी. हेडलाइंस था पेपर में, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, मिडल ईस्ट कॉन्स्पिरेसी, कई हफ्तों तक. उसके बाद पता चलता है कि 2 अमेरिकन सोल्जर्स उसके जिम्मेदार थे. फिर आता है एक बार पेपर में, बाद में वो न्यूज गायब. इतना बदनाम कर चुके मीडिया हफ्तों तक कि मुसलमान ने किए, पकड़ा जाता है, दोषी था क्रिश्चियन, एक बार 2 बार न्यूज में आता है, वो न्यूज गायब. हम पढ़ते न्यूज़पेपर में इंडिया के, ये हैदराबाद में एक 50 साल का अरब मुसलमान 18 साल की लड़की से शादी किया. हेडलाइंस. दूसरी न्यूज, 50 साल का गैर मुसलमान 6 साल की लड़की का बलात्कार करता है, ज़िना बिल जब्र आता है न्यूज ब्रीफ में. न्यूज ब्रीफ, छोटा सा आर्टिकल. तो जिस तरीके से मीडिया पेश करती है इस्लाम को, उस तरीके से गैर मुसलमान का जहन बनता है. और जैसे मैं कहा कि दे पिक अप द ब्लैक शीप्स ऑफ द कम्युनिटी एंड दे पोर्ट्रे द एग्जेम्पलरी मुस्लिम. वो ऐसे मुसलमान को चुनती है जो गलत काम कर रही है और ऐसा बताती है कि आम मुसलमान गलत है. अगर आपको जानना है इस्लाम के बारे में, सबसे बेहतरीन है कि जाने इस्लाम की बुनियादी किताब से, कुरान और सही हदीस से. मिसाल के तौर पे अगर आपको जानना है कि एक लेटेस्ट मर्सिडीज कार है 600S 2011 मॉडल, 2011 की मॉडल है, आपको जांचना है कितनी अच्छी कार है. उस कार में स्टीयरिंग व्हील के पीछे बैठता है ऐसा इंसान जो ड्राइविंग जानता ही नहीं और वो कार को ठोकता है. मैं ये पूछना चाहता हूं, कौन जिम्मेदार है? कार जिम्मेदार है कि ड्राइवर जिम्मेदार है? आप किसे जिम्मेदार ठहराएंगे, किसे कसूरवार ठहराएंगे, कार या ड्राइवर? ड्राइवर. आपको जानना है कार कितनी अच्छी